Welcome to the Psychosocial and Learning Skills channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा लेक्चर नंबर 3 है, जो सिलसिला हमने शुरू किया है डिफरेंस बिटवीन वेरियस टर्मिनोलॉजीज विच आर ऑफन कंफ्यूज्ड। ऐसे टर्मिनोलॉजीज में हमने आज का जो लेक्चर है सेलेक्ट किए हैं हमने 4 टर्मिनोलॉजीज, जिनमें मेजरमेंट है, असेसमेंट है, इवैल्यूएशन है और एग्जामिनेशन है। ये 4 टर्मिनोलॉजीज मेजरमेंट, असेसमेंट, इवैल्यूएशन, एग्जामिनेशन जो अक्सर हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के कैंडिडेट्स हैं, जो इंटरव्यूज़ में अपेयर हो रहे हैं, ख़ासकर जो एजुकेशन के हवाले से कोई पोस्ट के लिए जिन्होंने अप्लाई की है और वो आगे जाना चाहते हैं, तो उनसे अक्सर ये पूछा जाता है कि इनमें फ़र्क क्या है। आइए आज हम ये पढ़ते हैं कि इन टर्मिनोलॉजीज़ को हम कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो सबसे पहला जो टर्म है मेजरमेंट। Measurement is the quantitative representation or interpretation of the quality, idea, features, body, process, organization or performance in the form of number, marks, size, weight, height or width, etc. आप याद रखें कि मेजरमेंट, जिसको हम उर्दू में पैमाइश कहते हैं, ये क्वांटिटेटिव रिप्रेजेंटेशन है, यानी किसी चीज़ को क्वांटिटी में रिप्रेजेंट करना, या ये एक इंटरप्रिटेशन है, तौज़ी है इन द फॉर्म ऑफ क्वांटिटी। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम किसी क्वालिटी को या आइडिया को या किसी भी चीज़ के फीचर्स को या किसी जिस्म को या एक प्रोसेस है उसको या कोई ऑर्गेनाइजेशन है उसको या किसी शख्स या स्टूडेंट की परफॉर्मेंस है उसको, अगर हम उस इन चीज़ों में से किसी भी एक चीज़ की तौज़ीह करना चाहे, उसको रिप्रेजेंट करना चाहे इन द फॉर्म ऑफ नंबर, यानी मार्क्स में, नंबर्स में या साइज़ में या वेट में या हाइट में या लंबाई चौड़ाई में, विड्थ में, अगर हम इनमें से किसी भी चीज़ की तौज़ीह करते हैं, इसको हम कहते हैं मेजरमेंट। सिंपल सी बात है कि दिस इज़ क्वांटिटेटिव इंटरप्रिटेशन। आप याद रखें कि मेजरमेंट जो है ये क्वांटिटेटिव इंटरप्रिटेशन है, क्वांटिटेटिव एक्सप्लेनेशन है, क्वांटिटेटिव रिप्रेजेंटेशन है ऑफ एनीथिंग, आइडिया और जो भी आप, चाहे वो परफॉर्मेंस हो, कोई चीज़ हो, कोई ऑर्गेनाइजेशन हो। अच्छा, इस आगे जाकर मेजरमेंट और इवैल्यूएशन और असेसमेंट, जब हम आगे जाते हैं मेजरमेंट से असेसमेंट की तरफ, फिर इवैल्यूएशन की तरफ, तो हम स्टार्ट लेते हैं क्वेश्चन पेपर से। आप याद रखिए कि पेपर और क्वेश्चन पेपर में ये फ़र्क है कि पेपर जो है वो कोई भी कागज़ पेपर है, लेकिन जो क्वेश्चन पेपर पर हम एग्ज़ामिनेशन और टेस्ट के लिए लिखते हैं तो उसको हम क्वेश्चन पेपर कहते हैं। तो अक्सर लोग ये कहते हैं कि ये पेपर है, तो आप याद रखें पेपर से हमारी मुराद होगी क्वेश्चन पेपर। सो पेपर विद क्वेश्चंस इज कॉल्ड क्वेश्चन पेपर। अच्छा,
اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ کیا کویسچن پیپر ٹیسٹ ہے یا نہیں ہے، تو میرے خیال میں کہ آپ یہ جواب دیں گے کہ کویسچن پیپر جو ہے یہ ٹیسٹ ہے، نہیں ہے۔ دیکھیں نا، یہ کویسچن پیپر اور ٹیسٹ دونوں بذات خود جو ہے یہ میجرمنٹ کے ٹولز ہیں۔ یعنی اس طرح اور بھی بہت سارے ٹولز ہیں جن کے ذریعے ہم میجرمنٹ کر سکتے ہیں، لیکن ہم یہاں پہ ایکیڈیمک جو ہمارے اسسمنٹ اور میجرمنٹ اور ایویلویشن ہے، جو ہم تعلیمی حوالے سے یہ کرتے ہیں، تو ہم یہاں پہ صرف ان کا ذکر کرتے ہیں۔ کویسچن پیپر جو ہے دس از پیپر وتھ کویسچنز، اور آپ یاد رکھیں کہ یہ اس وقت تک ٹیسٹ نہیں ہو سکتا، یہ صرف کویسچن پیپر رہے گا۔ یہ اس وقت تک ٹیسٹ نہیں ہو سکتا جب تک آپ نے اس کویسچن پیپر کو اسٹوڈنٹس کے حوالے کر کے سالو کرنے کے لیے دیا نہیں ہے، اس وقت تک یہ ٹیسٹ نہیں ہے، جسٹ کویسچن پیپر ہے۔ تو ٹیسٹ جو ہے یہ بھی ایک ٹول ہے اور کویسچن پیپر بھی ایک ٹول ہے۔ ابھی آگے جا کر کویسچن پیپر از ناٹ اے ٹیسٹ until it is delivered to the subjects. Yes, شرط یہ ہے کہ کویسچن پیپر تب ٹیسٹ ہوگا اگر یہ سبجیکٹس کو، سبجیکٹ سے مراد یہ ہیں کہ جو ٹیسٹیز ہیں، جن سے ہم، جو ایگزامینیز ہیں، جن سے ہم ٹیسٹ لے رہے ہیں، جن پر ہم ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں، جن کو ہم اسٹڈی کر رہے ہیں، ان کو ہم سبجیکٹس کہتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کویسچن پیپر ٹیسٹ ہو سکتا ہے اگر ہم اس کو اسٹوڈنٹس کے حوالے کریں اور سالو کرنے کے لیے اور پرفارم کرنے کے لیے دے دیں۔ ٹیسٹ از اے سیٹ آف کویسچنز، ٹاسکس اور پرابلمس۔ اچھا، اس ڈیفینیشن کے دو حصے ہیں۔ پہلا یہ ہے کہ ٹیسٹ جو ہے، ٹیسٹ از اے سیٹ آف کویسچنز، ٹاسکس اور پرابلمس۔ یعنی ٹیسٹ میں کیا ہوتا ہے؟ کویسچنز ہوں گے، یا کوئی ٹاسک ہوگا، یا کوئی پرابلم ہوگی، لیکن شرط یہ ہے تبھی یہ ٹیسٹ ہوگا گیون ٹو دا سبجیکٹس، جب ہم اس کو سبجیکٹس کے حوالہ کریں۔ فار واٹ؟ ٹو آنسر، رسپونڈ، ڈو اور سالو۔ اگر فار ایگزامپل کویسچنز ہے تو دے ول آنسر یا رسپونڈ کریں گے، اگر ٹاسک ہے دے ول ڈو، اگر پرابلم ہے دے ول سالو۔ تو آپ یاد رکھیں کہ ٹیسٹ کے لیے یہ ضروری ہے، یہ چیزیں کہ آپ ان کو حوالہ کریں اور وہ پرفارم کریں اور یا سالو کریں۔ آگے جا کر میجرمنٹ میں وی گیو دا ٹیسٹس ریسیو دا اسٹوڈنٹس ریسپانسز ان دا فارم آف دیئر پرفارمنس۔ اچھا، ہم ٹیسٹ دیتے ہیں اسٹوڈنٹس کو اور وہ ہمیں رسپانس دیتے ہیں، اور وہ رسپانس ہمیں ملتا ہے ان دا فارم آف دیئر پرفارمنس۔ آپ یاد رکھیں وہ جو کچھ کرتے ہیں یا جو رسپونڈ کرتے ہیں، تو دیٹ از دیئر پرفارمنس، وہی ان کا پرفارمنس ہوتا ہے۔ دین وی چیک اٹ، پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ ان کی پرفارمنس کو چیک کرتے ہیں and represent their performance in the form of marks or scores. This is called measurement. یعنی ان کی پرفارمنس کو ہم مارکس کی شکل میں یا سکورز کی شکل میں ہم انٹرپریٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے اتنے مارکس لیے ہیں۔ ٹھیک ہے نا، وہ جو فار ایگزامپل وہ پیپر حل کرتے ہیں، تو پیپر کا حل کرنا دیٹ از دیئر پرفارمنس۔ ابھی اسی پرفارمنس کو ہم مارکس میں ریپرزینٹ کرتے ہیں، سکورز میں ریپرزینٹ کرتے ہیں، اسی کو ہم میجرمنٹ کہتے ہیں۔ اچھا، اب جو دوسرا ٹرم ہے اسیسمنٹ، یہ کیا ہے؟ میجرمنٹ کے بعد ہم اسیسمنٹ کرتے ہیں۔ آپ یاد رکھیں کہ اسیسمنٹ کے لیے میجرمنٹ ضروری ہوتا ہے۔ اسیسمنٹ از making the comparison of the performance of the students or subjects with the already existing norms, standards, grades or authentic references, and assigning their performance grades like A plus, A minus, B plus, B minus, etc. ابھی آپ یاد رکھیں کہ
असेसमेंट जो है ये कंपैरिजन है। किस चीज का कंपैरिजन है? परफॉर्मेंस ऑफ द स्टूडेंट्स और द सब्जेक्ट्स, यानी स्टूडेंट्स या सब्जेक्ट्स का जो परफॉर्मेंस है वो कंपेयर करना। किस चीज़ के साथ कंपेयर करना? जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टैंडर्ड्स हैं, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग नॉर्म्स हैं, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ग्रेड्स हैं, या इन सब को हम ऑथेंटिक रेफरेंसेस भी कह सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट ने मार्क्स लिए हैं 90, अब वो 90 मार्क्स देना ये मेजरमेंट है। अभी उस परफॉर्मेंस को कंपेयर करना कि ये कौन से ग्रेड में फॉल करती है, या A1 है, A- है, B पॉजिटिव है, नेगेटिव B प्लस है, B नेगेटिव है, वगैरह वगैरह। इनको हम वर्ड्स में एवरेज, गुड, बेटर, आउटस्टैंडिंग और एक्सीलेंट के अल्फाज भी देते हैं। आप याद रखें, ये गुड और एवरेज और एक्सीलेंट ये नॉर्म्स हैं, ग्रेड्स हैं, ये स्टैंडर्ड्स हैं जिनके साथ हम सब्जेक्ट्स या स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं और हम ये ग्रेड्स देते हैं और हम उनको नॉर्म्स और स्टैंडर्ड्स के मुताबिक इंटरप्रेट करते हैं। दिस इज कॉल्ड असेसमेंट। अच्छा, अभी आगे जाकर इवैल्यूएशन, ये बहुत ब्रॉड टर्म है इवैल्यूएशन। और इवैल्यूएशन के अंदर आप याद रखिए ये असेसमेंट, मेजरमेंट, टेस्टिंग, ये तमाम प्रोसेसेस जो हैं इवैल्यूएशन में अंदर आते हैं। Evaluation is the final overall interpretation of any process, situation, idea, phenomena, system or organization in the light of the results of the tests, observations, measurements and assessments. अभी आप याद रखिए कि इवेल्यूएशन जो है ये फाइनल इंटरप्रिटेशन है। चाहे आप प्रोसेस को इंटरप्रेट कर रहे हैं, कोई सिचुएशन की इंटरप्रिटेशन है, कोई आइडिया है, कोई फिनोमेना है, कोई सिस्टम है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन उसकी ओवरऑल इंटरप्रिटेशन, फाइनल ओवरऑल इंटरप्रिटेशन, और ये हम तब करेंगे जब हम टेस्ट लेंगे, ऑब्जर्वेशंस करेंगे, मेजरमेंट्स करेंगे और असेसमेंट्स करेंगे, तो बाद में हम इवैल्यूएशन करते हैं। इट इज डिसीजन मेकिंग रिगार्डिंग द अचीवमेंट लेवल ऑफ द फ्रेम्ड ऑब्जेक्टिव्स। ये जो फ्रेम्ड ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो हमारे सामने स्पेसिफिक ऑलरेडी ऑब्जेक्टिव्स मौजूद हैं, उन ऑब्जेक्टिव्स के बारे में डिसीजन लेना है कि आया वो ऑब्जेक्टिव्स जो है हमने अचीव किए हैं या नहीं। अगर अचीव किए हैं तो उसका अचीवमेंट लेवल किया है, सक्सेस और फेलियर जो है वो क्या है, और कहाँ तक हम सक्सेसफुल रहे हैं और कहाँ तक हम जो है नाकाम रहे हैं। तो ये डिसीजन करना ये इवैल्यूएशन में हम करते हैं और ये आखिर में होता है। इवैल्यूएशन इज डिसीजन मेकिंग रिगार्डिंग, अच्छा इस जो मैंने कहा ना कि ये डिसीजन मेकिंग है, तो असेसमेंट, मेजरमेंट, टेस्टिंग, ऑब्जर्वेशंस, इंटरव्यूइंग और जो भी टूल्स हैं वो सब इस्तेमाल करके आखिर में हम डिसाइड करते हैं कि ऑब्जेक्टिव्स हमने अचीव किए या नहीं। और अगर हमने ऑब्जेक्टिव्स अचीव किए हैं तो अचीवमेंट लेवल क्या है और मज़ीद क्या करना चाहिए। तो इसमें हम डिसीजंस करते हैं सक्सेस एंड फेलियर के बारे में, कि हम कामयाब हो गए या नाकाम हो गए। अगर कामयाब हो गए तो कहाँ तक कामयाब हो गए, अगर नाकाम हो गए तो ये नाकामी कैसी है, मज़ीद क्या करना होगा। फिर डिसीजन करना है सिलेक्शन का और रिजेक्शन का। इसमें हम कैंडिडेट्स को, स्टूडेंट्स को
سلیکٹ بھی کر سکتے ہیں اور ریجیکٹ بھی کر سکتے ہیں. دونوں ڈیسیجنز ہم کر سکتے ہیں. پروموشن اینڈ ڈیموشن, دس از این ادر ڈیسیجن کہ ہم کسی کو پروموٹ کریں یا ڈیموٹ کریں, یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر ڈیٹینشن اینڈ سسپینشن, یہ دونوں ڈیسیجنز بھی ہم کر سکتے ہیں ایویلویشن میں, کہ ہم کسی کو ڈیٹین کریں یا سسپینڈ کریں, رکھیں یا مطلب سسپینڈ کریں. اور یہ ڈیسیجن بھی ہم کر سکتے ہیں ریموول اینڈ ری انسٹیٹمنٹ. یہ جو مختلف ادارے ہیں, آرگنائزیشنز ہیں, اسکولز ہیں, یونیورسٹیز ہیں, کالجز ہیں, سب میں یہ ایویلویشن کے ڈیسیجنز ہیں. اور جب آپ یہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایویلویشن کر رہے ہیں. اس طرح پنشمنٹ اینڈ ریوارڈ, آپ دیکھیں نا, کسی کو پنشمنٹ دینا اور ریوارڈ, دس از دا ڈیسیجن وی میک ڈیورنگ ایویلویشن. اور اس کے لیے جو میں نے کہا نا کہ باقی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم نے کرنی ہوتی ہے. میجرمنٹ, اسسمنٹ اینڈ ایویلویشن. اب دیکھیں نا, وی گیو دا ٹیسٹس ریپرزینٹ دیئر پرفارمنس. ہم ٹیسٹ لیتے ہیں, پھر ان کی پرفارمنس کو انٹرپریٹ کرتے ہیں ان دا فارم آف مارکس اور اسکورس. ابھی یہ میجرمنٹ ہے کہ ٹیسٹ ہم نے دیے اور ان کی پرفارمنس کو ہم نے انٹرپریٹ کی ان دا فارم آف اسکورز اینڈ مارکس, یہ میجرمنٹ ہے. پھر ہم کیا کرتے ہیں, وی کمپیئر دا پرفارمنس ود آلریڈی ایگزسٹنگ نارمز اور اسٹینڈرڈس. پھر ہم ان کی پرفارمنس کو نارمز اور اسٹینڈرڈس کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں, یہ اسسمنٹ ہے. اینڈ فائنلی وی میک دا ڈیسیجنس. اور آخر میں ان تمام کی روشنی میں جو ہم ڈیسیجنز کرتے ہیں, کامیابی اور ناکامی کا ڈیسیجن وغیرہ, تو اس کو ہم کہتے ہیں ایویلویشن. اچھا, پھر آگے جا کر ایک اور ٹرم ہے ایگزامینیشن. کچھ لوگ ٹیسٹ کو بھی ایگزامینیشن کہتے ہیں, پیپر کو بھی ایگزامینیشن کہتے ہیں, انٹرویو کو بھی ایگزامینیشن کہتے ہیں. آپ یاد رکھیں کہ یہ ساری چیزیں ایگزامینیشن کے ٹولز ہیں. آبزرویشن ہو, انٹرویو ہو, ٹیسٹنگ ہو, جو بھی ہے, یہ اس کے ٹولز ہیں. کوشچن پیپر ہو, یہ ٹولز ہیں. ابھی جا کرنا, ایگزامینیشن از اے سیٹ آف ویریس ٹیسٹس, انٹرویوز, آبزرویشنز اور پروجیکٹس ایٹسیٹرا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایگزامینیشن جو ہے اس کے اندر مختلف ٹیسٹ ہوتے ہیں, اس کے اندر انٹرویوز ہوتے ہیں, اس کے اندر آبزرویشنز ہوتے ہیں, اور اس کے اندر پروجیکٹس ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ, which are conducted in different situations for some time bound objectives. ایگزامینیشن جو ہے وہ ایک ایکٹیویٹی کا نام نہیں ہے, اس میں بہت ساری ایکٹیویٹیز شامل ہیں جو ٹائم باؤنڈ آبجیکٹیوز کے حصول کے لیے ہم کرتے ہیں. اور یہ اس کو ہم کمبینیشن بھی کہتے ہیں اور مجموعہ بھی, کلیکشن بھی کہتے ہیں آف ویریس ٹیسٹ اینڈ انٹرویوز وغیرہ. اوکے, ٹیسٹ از اے ٹول آف ایگزامینیشن اینڈ مینی ٹیسٹ کمبائن ٹو میک ون ایگزامینیشن. یعنی بہت سارے ٹیسٹ مل کر ہم اس کو ایگزامینیشن کا نام دیتے ہیں. تو تھینک یو فار واچنگ. یہ لیکچر نمبر 3 تھا. اس کے بعد لیکچر نمبر 4 جو ہے وہ آ رہا ہے, اس میں بھی ہم مختلف ٹرمینالوجیز کو ایکسپلین کر رہے ہیں. ان میں گائیڈنس ہیں, کاؤنسلنگ ہیں, ٹیچنگ ہے اور انسٹرکشنز ہیں. ان کے بارے میں ہم انشاءاللہ لیکچر نمبر 4 میں ڈسکس کر رہے ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. پلیز ہمارا جو چینل ہے اس کو سبسکرائب کیا کریں تاکہ آپ کو مزید جو ایکیڈیمک لیکچرز ہیں وہ بھی ملتے رہیں اور ہماری انکریجمنٹ بھی ہو جائے. تھینک یو. اللہ حافظ.